رحمت اللہ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے لاہور سے مکہ المکرمہ پیدل سفر ہے آج 23واں دن ہے 23rd ڈے ہے آج اور الحمدللہ اس وقت میں خان بیلہ میں موجود ہوں یہاں سے آج کا سفر شروع ہوگا اور انشاءاللہ ظاہر پیر افتتام پذیر ہوگا کل خان بیلہ پہ میرا دن کا افتتام ہوا تھا میرے سفر کا اور کل میری مہمان نوازی جناب حاجی غراب احمد قادری صاحب اور ان کے بیٹے نعمان قادری صاحب نے کی حاجی صاحب نے کل بہت محبتوں سے نوازا اور یہ ماشاءاللہ 35 سے 40 سال مدینہ پاک میں رہ کر آ چکے ہیں تو اس وجہ سے انہوں نے مدینہ پاک کی بھی یادیں دلائیں مدینہ پاک کا بھی ذکر ہوتا رہا اللہ پاک ان کو صحت اور عافیت والی لمبی زندگی عطا فرمائے اور جو انہوں نے کل دعائیں کیں اللہ پاک ان دعاؤں کو قبول فرما کر مجھے خیریت کے ساتھ منزل مقصود پر پہنچائے کل کا سٹے میرا چاندنی چوک میں ہونا تھا لیکن خان بیلہ میں یہ بابا جی مجھے مل گئے حاجی غلام احمد قادری صاحب تو انہوں نے کچھ باتیں ایسی کی انہوں نے کہا جی شان بھائی بیٹا میں 35 سال مدینہ پاک میں رہا ہوں تو آپ کو مدینے والے کا واسطہ آپ میرے گھر میں سٹے کریں تو پھر مجھے مجبوراً اتنے بڑے واسطے کو سامنے رکھتے ہوئے اور ان کی محبت کو سامنے رکھتے ہوئے ان کے پیار کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے یہ فیصلہ کیا کہ کل کا سٹے ہے وہ میں ادھر ہی کر لیتا ہوں تو جنہوں نے چاندنی چوک میں انتظام کیا ہوا تھا میں ان کے پاس پھر گاڑی پہ گیا ان سے جا کے ملا اور اس شرط پر ان کو راضی کیا کہ انشاءاللہ صبح ناشتہ آپ کے پاس کروں گا لیکن آج سٹے میں پیچھے خان بیلہ کروں گا تو ابھی وہ ایسا انتظار کر رہے ہیں میرا چاندنی چوک میں ابھی ان کے پاس جا رہے ہیں انشاءاللہ تقریباً 6-7 کلو میٹر سفر ہو چکا ہے اور ابھی چاندنی چوک سے ناشتہ کریں گے اور پھر یہاں سے فتح پور کمال سے ہوتے ہوئے انشاءاللہ ظاہر کی بھی پہنچیں گے جی صاحب السلام علیکم بھائی صاحب کیا حال ہے جی ٹھیک ہے جی ہاں رینڈم کلک بسم اللہ الرحمن الرحیم جھکے میرا سر ہمیشہ فقط خدا کے لیے زبان یہ وقف رہے ذکر مصطفیٰ کے لیے اور الہی بند نہ ہو آنکھیں بعد مرنے کے کھلی کھلی رہے دیدار مصطفیٰ کے لیے سبحان اللہ کھلی کھلی رہے دیدار مصطفیٰ کے لیے وہ سوئے لال زار پھرتے ہیں وہ سوئے لال زار پھرتے وہ سوئے لال زار پھرتے ہیں وہ سوئے لال زار پھرتے ہیں تیرے دل ہے بہار پھرتے ہیں تیرے دل ہے بہار اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں مانگتے تاجدار پھرتے میری بڑا مینار لبیک یا رسول اللہ
يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 رسول الله لبيك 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 يا لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك تاجدار ختم النبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم النبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم النبوت زندہ باد زندہ باد اج بھی میرے پیر جی دی ہم سب کیا بات فقط لو ہم سب کے نبیین فقط لو لبيك لبيك يا رسول الله
ما شاء الله.